इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाइली का इजाद फरमाया कि अल्लाह के अलावा किसी को इसका इल्म नहीं है कि कयामत कब आएगी। अलबत्ता कयामत के कुछ अलामात और निशानियों का तज़किरा कुरान करीम के अंदर भी मौजूद है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका के अंदर बहुत सारे अलामात बयान फरमाए कि जब ये चीजें वजूद में आएगी तो कयामत कायम होगी। हाँ, इतनी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा कि कयामत जब भी हो जुमा ही के दिन कयामत कायम होगी, जुमा के दिन, और वो भी असर के बाद से शुरू होगा। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जुमा का दिन आता है तो इंसान और जिन्नात के अलावा दुनिया की सारी मखलूक डरी हुई रहती है, सहमी हुई रहती है। इंसान और जिन्नात के अलावा दुनिया की सारी मखलूक डरी हुई और सहमी हुई रहती है कि पता नहीं क्या आता जाए। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को यह हुक्म दिया कि तारी कि जुमा का दिन आए तो अच्छी तरह नहा धोकर जितनी जल्दी हो सके मस्जिद में आ जाओ, जितनी तुमसे हो सके नफली नमाजें पढ़ो, तिलावत करो, सदका करो, खैरात करो, इस्तिगफार करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पढ़ा करो। खैर, जिन्नात और इंसान के अलावा दुनिया की सारी मखलूक डरती है जुमा के कि पता नहीं कयामत आ जाएगी। दूसरा सवाल, अल्लाह ताला कयामत कायम क्यों फरमाए, कयामत क्यों आएगी? कुरान करीम ही के मुख्तलिफ जगहों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका तज़किरा किया। कई फरमाए मालिक यौमिद्दीन, कयामत ही का एक दूसरा नाम है यौमिद्दीन, बदले का दिन है। कयामत जो कायम होगी इसलिए कि इस रुए जमीन पर इंसान जो कुछ करता है उसका उसको बदला मिलने वाला है, जो कुछ किया है उसका उसने उसको बदला मिलेगा, उसके तमाम आमाल का हिसाब होगा। सिर्फ इंसान और जिन्नात ही नहीं, दीगर मखलूकात के दरमियान भी अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसाफ फरमाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर दो बकरी लड़ी है, एक डगर सिंह के थी और एक सिंह वाली बकरी, और सिंह वाली बकरी ने अगर बेसिंह वाली बकरी को सिंह मार दिया है तो कल कयामत के दिन इसका भी हिसाब अल्लाह ताला के सामने होगा कि अल्लाह ताला उस बेसिंह बकरी को कल कयामत के दिन सिंह इनायत फरमाएगा और हुक्म होगा कि जितना तुम पर इसने जुल्म किया है, जितना मारा था, आज उसका बदला ले लो। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम्हारे ऊपर किसी का कोई हक है तो तुम उस दिन के आने से पहले पहले उसका मामला रफा दफा कर दो। तुमने अगर किसी पर जुल्म किया है तो कयामत के दिन आने से पहले पहले तुम उसका रफा दफा कर दो। क्यों? उस दिन ना तुम्हारे पास माल और दौलत होगी, ना तुम्हारे पास कोई इख्तियार होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजाक करते हुए एक सहाबी के कब्र पर उंगली से पूछे मारे
احساس چاہیے، میں بدلا دوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لے لو، اپنے پیٹ اس کی طرف گھمان لے اور فرمایا کہ انتقام بدلا لے لو۔ صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی، آپ تو کپڑے پہنے لیے ہیں، میں تو خالی بدن میں تھا، اور اس حالت میں آپ نے مجھے پوچھا ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے بھی اٹھا دیے، لیکن انتقام لینا مقصد نہیں تھا۔ وہ صحابی صرف یہ فرق رہتے ہیں اور موقع تلاش رہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو اپنے جسم اور گلے سے میں لگاؤں، وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا انتقام اور بدلہ لینے کے لیے خود کو پیش کر دیا کہ اگر دنیا میں معاف نہیں ہوا، دوسرے کو میں نے بدلہ نہیں دیا، اگر کسی کا حق ادا نہیں کیا، تو کل قیامت کے دن کی میرے پاس کیا ہوگا؟ یہ بدلے کا دن ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ قیامت قائم فرمائے گا کہ دنیا میں کیے ہوئی یہ سارے اعمال یوں ہی بیکار نہیں جائیں گے، اس کا ہمیں بدلہ ملنے والا ہے۔ اگر ہم نے اچھا عمل کیا تو ہمیں اس کا اچھا بدلہ ملے گا، اور اگر ہم نے برا عمل کیا تو پھر وہاں ہمیں برا عمل ملے گا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ قیامت قائم فرمائے گا۔ قیامت پر ایمان رکھنا یہ ایمان کے ارکانوں میں سے ایک رکن ہے۔ قیامت قائم ہوگی۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کی ہولناکی اور خطرناکی کو مختلف الفاظ میں بیان فرمایا، مختلف الفاظ میں بیان فرمایا کہ اچانک قیامت قائم ہوگی۔ ایک انسان اپنے جانور کا دودھ نکالے گا کٹورے میں پینے کے لیے، لیکن نکال کر ابھی اپنے ہاتھ میں پکڑا ہی ہوگا، پیا نہیں ہوگا، قیامت قائم ہو جائے گی۔ اور قیامت کی ہولناکی کی اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر بیان فرمایا، اذا زلزلت الارض زلزالها، سب سے پہلے جو سور پھونکے جائیں گے، اسرافیل علیہ السلام وہ ایک سیڑھی نما جس کو بہت سارے لوگ جانتے ہوں گے کہ جب چولہا جلا کر لکڑی جلا کر کھانا پکاتی تھی ہمارے گھر میں ہماری مائیں چاچی خالا، تو چولہا بجھ جانے پر بانس کا ایک ٹکڑا رکھتی تھی گول جیسا، اس میں منہ بھر کر اس کو پھونک کر چولہے پھونکتی تھی تو چولہا جل جاتا تھا، آنکھ سلگ جاتی تھی۔ ایسی ایک چیز ہے جس کو وہ اسرافیل علیہ السلام لے کر منہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا کوئی دوسرا کام نہیں، وہ اس کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں منہ میں لگا کر، اور کان ان کا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف کہ کب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو جائے کہ بس اس میں وہ پھونک مارے۔ سب سے پہلی اس روئے زمین پر جو اس سور پھونکنے کا اثر ظاہر ہوگا وہ ہے زمین کا زلزلہ، زبردست بھونچال، زمین لرز اٹھے اور اتنی زور سے زمین حرکت کرے گی اور ہلے گی کہ پہاڑے بھی اکھڑ جائیں گے، درخت، عمارت، گھر، ساری چیزیں پھوٹ پھوٹ کر ریزہ ریزہ اور زمین چٹیل نینا۔ یہ قیامت کی پہلی گھڑی ہے، پہلا مرحلہ ہے کہ قیامت قائم ہوگی۔ اس وقت انسان کی کیا حالت اور کیفیت ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اذا زلزلت الارض زلزالها و
جب قیامت قائم ہوگی تو اس کی ہولناکی سے انسان اتنا ڈرا ہوا ہوگا کہ اگر کسی عورت کے پیٹ میں حمل ہے, بچہ ہے, تو قیامت اس منظر کو دیکھ کر وہ اتنا ڈرے گی کہ اس کا حمل ضائع ہو جائے گا, گر جائے گا. اگر کوئی عورت اپنے معصوم چھوٹے بچوں کو اپنے سینے سے لگا کر دودھ پلا رہی ہوگی تو قیامت کی اس ہولناکی کو دیکھ کر وہ عورت اس بچے کو بھی بھول جائے گی, پیٹ دے گی. جبکہ ماں کی ممتا بہت زیادہ ہے, لیکن اس مرحلے پر جب وہ عورت دیکھے گی تو اپنے اس سینے سے لگا ہوئے بچے کو بھی بھول جائے گی. اچھے اعمال کر لے, نیکیاں کر لے,